علامہ طباطبائی کے بھائی حسن طباطبائی، حسن الہی طباطبائی، وہ بھی آیت اللہ قاضی کے شاگرد تھے. انہوں نے شاگرد سے پوچھوایا کہ استاد سے پوچھو کہ یہ جو حضرت سلیمان نبی جو تھے، یہ جو پرواز کرتے تھے اپنی پوری کیبنٹ کو لے کے، یہ مادی تھا یا مانوی تھا؟ یعنی صرف روحانی تھی یا نہیں کوئی مادی فیکٹر بھی تھا؟ تو استاد نے کہا کہ اس وقت کے دور میں جو مخلوقات تھیں ان میں سے ایک ابھی باقی ہے، تو میں اس سے پوچھ کے بتاؤں گا. وہ شاگرد کہتا ہے کہ ہم ساتھ ساتھ چلے پہاڑوں میں، وادیوں میں کہیں، تو دیکھا کہ ایک عجیب سی مخلوقات آئی، اور استاد نے کہہ رہا پتہ نہیں کس زبان میں گفتگو کی. پھر واپس آئے، کہا کہ میں نے اس سے پوچھا، یہ اس وقت موجود تھا. اس نے کہا کہ پروردگار نے ہوا کو حضرت سلیمان کے لیے تسخیر کیا ہوا تھا، ہوا کنٹرول میں تھی، اس لیے اس ہوا کے کنٹرول کے ساتھ وہ اس ہوا پر پرواز کرتے تھے. عالم دین ہے، اور یہی تو تھا آیت اللہ قاضی کا دعویٰ کہ میں وہ سوالات جانتا ہوں جو ظہور کے وقت امام زمانہ سے کیے جائیں گے. مانوی پرواز ہے. میں کتنی پرواز کرتا ہوں مانوی، کتنی لیئرز لگی ہوئی ہیں جن کو میں بریک کر رہا ہوں، جو میری رکاوٹ ہیں. میں خود مسئلہ ہوں عزیزان محترم، اپنے رزق کے لیے میں خود رکاوٹ ہوں، اپنے معاملات کے لیے میں خود رکاوٹ ہوں، اپنی اولاد کی تربیت کے لیے میں خود رکاوٹ ہوں، اپنے گھر میں اخلاق کے لیے خود میں رکاوٹ ہوں. کب میں اپنی صفائی کروں گا؟